دوستوں میں اس وقت موجود ہوں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھت کے اوپر اور عصر کی اذان ہونے والی ہے، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ آپ کو مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت چھت کے اوپر سے کرا دی جائے، کیونکہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھت کے اوپر جو یہ گنبد آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں، اور آپ نے بہت ساری ویڈیوز میں دیکھا ہوگا جو ریلز بنتی ہیں کہ ان میں یہ چھت کیسے ہٹتی ہے اور اس کا کتنا خوبصورت اور حسین نظارہ ہوتا ہے، تو ادھر اذان ہوگی اور ادھر ہم بیک کیمرے سے آپ کو انشاءاللہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھتوں کے یہ خوبصورت نظارے آپ کو دکھائیں گے کہ آخر یہ کتنے گنبد ہے اور یہ کیسے ہٹتے ہیں۔ ابھی یہاں پر 3:15 بج چکے ہیں سعودی عرب کے اندر، اور آپ جانتے ہیں کہ یہاں اول وقت میں اذان اور نماز ہوتی ہے، تو جیسے ہی اذان شروع ہوگی ہم انشاءاللہ ہم آپ کو دکھانے والے ہیں، اور آپ دیکھتے رہیں، ہمارے ساتھ جڑے رہیں، اور ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ اپنے ان دوستوں کو شیئر کریں جو دوست عمرے کے سفر پر آنے والے ہیں۔ تو چلے بیک کیمرے سے آپ کو دکھاتے ہیں۔ Hi.